قرآن کو اپنو، اگر قرآن امت قرآن کو اپنا تھی ایک شے تے سن اس قرآن پاکو حکم سن اس معاشرس من کن سے لاگو گے چا. پہلے ہم پڑھنے سے ہی دور ہے، پھر ہم سمجھنے سے دور ہے، پھر ہم عملانے سے دور ہیں. نہ ہمارے پاس قرآن کی تلاوت ہے، نہ ہمارے پاس قرآن پاک کی تفہیم ہے، نہ ہمارے پاس قرآن پاک کا تزکیہ ہے، نہ ہمارے پاس قرآن پاک کا عمل ہے. بلائے بتاؤ کہ امت کہاں بڑھے گی؟ امت نمت پرسن لوگ سے تم جو بالکل قرآن پاک سے یکسر دور ہے اور سوئی قرآن سے پران. نبی پاسوں میں فرماؤ رب کار یکرو القرآن والقرآن یلعن بی، فرماؤ وار یک قرآن کھان چھے تم یم قرآن چھے پران مگر یہ قرآن پاک چھے من لوکا لانت آسن کا. من ہاولا الناس، یم کم لوگ چھے؟ یم چھے تم لوگ یم نستا اینس نستا یین پران چھے، اہدن از یہدن پرنج، یہ چھو لہنی جلی، یہ چھو حرام. یہ تو امت از کت گیچ زا سوچت بجر کت گیچ، یہ ساتھ نصاب اس دستورش کتابی پتر چھترانس.